حال محمد امیر احمد صاحب، اب صاحب زادہ سید مصطفیٰ حسین زامن پاشا ریکارڈنگ چل رہی ہے، صاحب سے کہتے ہیں آپ پاک سماج کا اوپر کر لیتے گا چھٹے بھی نہیں اوپر نہیں ہوتا لاسٹ لیگ یا معاشر المسلمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا
وان إِنَّا أَنْزَلْنَاهُ
سبحان الله سبحان الله صاحب زادہ سید مصطفیٰ حسین دامتاشا